अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्लोबल मेमन टीवी के साथ मैं हूं निमरा कंवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पंजाब असम्बली का इजलास दोबारा शुरू, अराकीन ने हलफ उठा लिया। मुस्लिम लीग नून के 201 जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 98 अराकीन असम्बली ने हलफ उठाया। PTI और नून लीग के अरकान की एक दूसरे के खिलाफ नारेबाजी। IMF पाकिस्तान की नई मुंतखब हुकूमत के साथ काम करने के लिए तैयार। IMF हुकाम का कहना है कि पाकिस्तान की नई हुकूमत के साथ काम करने के मुंतज़िर हैं। माशी इस्तेहकाम बरकरार रखने के लिए निगरान हुकूमत ने अच्छे इक़दाम किए। PTI का IMF को ख़त लिखने का बयान अफसोसनाक है। इरफान सिद्दीकी का कहना है कि पाकिस्तान के लिए बैरूनी इमदाद का रास्ता रोकना कौन सी हुब्बुल वतनी है। अली मोहम्मद खान का कहना था कि PTI ऐसा काम नहीं करेगी जिससे मुल्क को नुकसान हो। दौरान इद्दत निकाह केस फैसले के खिलाफ बानी PTI और अहलिया का अदालत से रुजू। अपील में 3 फरवरी का ट्रायल कोर्ट का फैसला कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। अपील में कहा गया है कि अदालत ने दायरा इख्तियार ना होने के बावजूद समाअत की और सज़ा सुनाई। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान। शुमाली इलाकों में मौसम शदीद सर्द और मतला जज़वी अबर आलूद रहेगा। कराची में 26 फरवरी की सुबह बारिश का इम्कान। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। स्पीकर पंजाब असम्बली सिप्तेन खान की ज़ेर सदारत पंजाब असम्बली के इजलास में 9 मुंतखब अरकान असम्बली ने हलफ उठा लिया। नए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली का इंतखाब कल खुफिया राय शुमारी के जरिए होगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। स्पीकर पंजाब असम्बली सिप्तेन खान की ज़ेर सदारत पंजाब असम्बली के इजलास में नामुंतखब अरकान असम्बली ने हलफ उठा लिया। नए स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली का इंतखाब कल खुफिया राय शुमारी के जरिए होगा। नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज समेत 300 से ज़ायद अरकान असम्बली ने हलफ उठाया। मुस्लिम लीग नून के 201 जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 98 अरकान असम्बली ने हलफ उठाया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब असम्बली का इजलास स्पीकर सिप्तेन खान की ज़ेर सदारत शुरू हुआ। नून लीगी अरकान ने स्पीकर से हलफ लेने की इस्तदा की, ताहम स्पीकर ने बगैर हलफ लिए इजलास में वक्फा कर दिया और कहा कि PTI के नामजद वज़ीर आला असलम इकबाल के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर रहा हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान के ऐवान में आते ही नारेबाजी शुरू हो गई। PTI अरकान ने इमरान खान और नून लीगी अरकान ने नवाज शरीफ के नारे लगाए। घड़ी चोर और टब्बर चोर के नारे भी लगाए गए। PTI के वज़ीर आला के अहदे के लिए नामजद उम्मीदवार असलम इकबाल असम्बली ना पहुँच सके। नून लीग और इत्तेहादियों के 215 जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 97 अरकान इजलास में शरीक हैं। हुकूमती अरकान को स्पीकर के दाएं जानिब की नशिस्तें अलॉट की गई हैं जबकि अपोजिशन अरकान असम्बली को स्पीकर के बाएं जानिब की नशिस्तें अलॉट की गई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दी गई नशिस्तें अभी तक खाली हैं। नमाज जुमे के वक्फे के बाद इजलास दोबारा शुरू हुआ जिसमें स्पीकर सिप्तेन खान ने नामुंतखब अरकान असम्बली से हलफ लिया। हलफ के बाद अरकान ने एक दूसरे की मुबारकबादें दी। इजलास से कबल मुस्लिम लीग नून की सूबाई पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। असम्बली चैम्बर में मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत नामजद वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने की। पार्लिमानी पार्टी के इजलास में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग काफ के अरकान असम्बली को भी मदऊ किया गया था। दूसरी जानिब PTI ने मखसूस नशिस्तें न मिलने पर एहतजाज करने का फैसला किया है। वाज़ेह रहे कि 8 फरवरी 2024 को होने वाले आम इंतखाबात के नतीजे में नई पंजाब असम्बली मुंतखब हुई है। मुस्लिम लीग नून ने वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब के लिए मरियम नवाज को उम्मीदवार नामजद किया है जबकि तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने मियां असलम इकबाल को वज़ीर आला के लिए उम्मीदवार नामजद किया है। पंजाब असम्बली के इफ्तिताही इजलास के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए और असम्बली जाने वाली सड़कों को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया है। आलमी मालियाती इदारे IMF ने पाकिस्तान की नई हुकूमत के साथ काम करने पर आमादगी जाहिर कर दी। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। आलमी मालियाती इदारे ने पाकिस्तान की नई हुकूमत के साथ काम करने पर आमादगी जाहिर कर दी। IMF की कम्युनिकेशन डायरेक्टर जूली कोज़ैक ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि निगरान हुकूमत ने मौशी इस्तेहकाम को बरकरार रखा और मालियाती अहदाफ पर सख्ती से अमल पैरा होकर समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए इकदाम किए गए। साथ ही अफराते ज़र कंट्रोल करने और ज़र मुबादला ज़खायर के लिए सख्त मालियाती पॉलिसी पर अमल किया गया। इक़्तिसादी इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए पाकिस्तान की नई हुकूमत के साथ पॉलिसीज पर काम करने के मुंतज़िर हैं। उन्होंने बताया कि 11 जनवरी को IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने स्टैंड बाय अरेंजमेंट के पहले रिव्यू की मंजूरी दी जिसके तहत पाकिस्तान को 1 अरब 90 करोड़ डॉलर जारी हुए। IMF की कम्युनिकेशन डायरेक्टर जूली कोज़ैक ने कहा कि एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 11 जनवरी को स्टैंड बाय अरेंजमेंट के तहत पाकिस्तान के रिव्यू की मंजूरी दी थी जिसके बाद अदायगियों का मामला 1.9 अरब डॉलर तक पहुंचा। जूली कोज़ैक ने प्रेस ब्रीफिंग के दौरान पाकिस्तान में जारी सियासी हालात पर तबसरे से गुरेज किया और कहा जो कहना था उसमें मजीद इजाफा नहीं करना चाहती।
پی ٹی آئی کی جانب سے آئی ایم ایف کو خط لکھنے سے متعلق سوال پر آئی ایم ایف کی عہدیدار نے کہا کہ وہ پاکستان کے سیاسی معاملات یا اس حوالے سے کسی نقطے پر بات نہیں کریں گی۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف سے متعلق تحریک انصاف کا بیان افسوسناک ہے۔ یہ عمل حب الوطنی کے کون سے درجے میں آتا ہے؟ اس سے پاکستان کو نقصان ہوگا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف سے متعلق تحریک انصاف کا بیان افسوسناک ہے۔ یہ عمل حب الوطنی کے کون سے درجے میں آتا ہے؟ اس سے پاکستان کو نقصان ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی سینیٹر کے آئی ایم ایف کو خط لکھنے کا نقصان پاکستان کو ہوگا۔ پاکستان کے لیے بیرونی امداد کا راستہ روکنا کون سی حب الوطنی ہے؟ آپ کا نعرہ ہے غلامی نامنظور، آپ باہر سے توق منگوا کر ہمارے گلے میں ڈالتے ہیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا کہ ہماری نیک نیتی پر کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ پی ٹی آئی کے لوگ باہر کی دنیا میں جا کر کیوں بات کرتے ہیں؟ دشمنی سیاسی جماعت اور انتخابی عمل سے ہے تو باہر کے دروازوں پر کیوں جاتے ہو؟ ڈپٹی چیئرمین کی زیر صدارت سینیٹ اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران سینیٹر عرفان صدیقی نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، بانی پی ٹی آئی ایم ایف کو خط لکھنا چاہتے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف انتخابات کی تحقیقات کے بعد امداد دے۔ انہوں نے کہا، ہم دوسروں کے محتاج ہیں۔ بانی پاکستان تحریک انصاف کے دور میں بھی ہم آئی ایم ایف گئے، اب بھی ہم آئی ایم ایف کے اس شوق سے نہیں جا رہے۔ ان کے دور میں بھی دھاندلی ہوئی، کسی نے نہیں کہا کہ آئی ایم ایف امداد بند کر دے۔ دوسری جانب عام انتخابات میں مبینہ دھاندلی پر آئی ایم ایف کو مراثہ لکھنے کے معاملے پر رہنما پی ٹی آئی علی محمد خان نے کہا ہے کہ پارٹی کوئی ایسا کام نہیں کرے گی جس سے ملک کو نقصان ہو۔ اس طرف نہیں جانا چاہتے کہ جمہوریت ڈی ریل ہو۔ نجی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے علی محمد خان نے کہا، سرکاری ملازم کی 100 مجبوریاں ہوتی ہیں۔ سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا کی کئی مجبوریاں ہوں گی۔ انہوں نے کہا کہ اس طرف نہیں جانا چاہیے کہ جمہوریت ڈی ریل ہو۔ سب چاہتے ہیں کہ آئی ایم ایف سے جان چھڑوائیں۔ علی محمد خان کا کہنا تھا کہ سابق وزیر اعظم شہباز شریف اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی باڈی لینگویج سے لگتا ہے کہ وہ مجبوری میں ساتھ بیٹھے ہیں۔ جن کے پاس مینڈیٹ نہیں، ان کو قوم پر مسلط کیا جا رہا ہے۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں دوران عدت نکاح کیس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی۔ اپیل میں 3 فروری کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی نے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں دوران عدت نکاح کیس فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی۔ اپیل میں 3 فروری کا ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی۔ اپیل میں وفاق اور خاور فرید مانیکا کو فریق بنایا گیا۔ اپیل میں موقف اختیار کیا گیا کہ طلاق اپریل 2017 میں ہوئی اور اگست 2017 میں والدہ کے گھر منتقل ہو گئی تھی۔ طلاق کے 6 سال بعد درخواست دی گئی۔ 3 مرتبہ طلاق دینے کے بعد حق کے رجوع نہیں بنتا۔ عدالت نے دائرہ اختیار نہ ہونے کے باوجود سماعت کی اور سزا سنائی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں بشریٰ بی بی کے وکیل خالد یوسف چودھری ایڈوکیٹ نے سزا کے خلاف اپیل دائر کی۔ بیرسٹر سلمان صفدر، سلمان اکرم راجہ، خالد یوسف چودھری اور عثمان ریاض گل پیروی کریں گے۔ اپیل میں مزید کہنا تھا کہ عدالت نے دائرہ اختیار نہ ہونے کے باوجود سماعت کی اور سزا سنائی۔ نکاح کیس کا فیصلہ غیر قانونی، غیر اسلامی اور غیر شرعی اور انصاف کے خلاف ہے۔ اپیل میں کہا گیا کہ عدت میں نکاح کیس کا فیصلہ غیر قانونی، غیر اسلامی، غیر شرعی اور انصاف کے برخلاف ہے۔ اپیل میں عدالت سے استدعا کی گئی کہ عدت میں نکاح کیس ٹرائل کورٹ کا 3 فروری کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ واضح رہے کہ رواں ماہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشریٰ بی بی کو دوران عدت نکاح کیس میں بھی قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ دونوں کو 7 سال قید اور 5-5 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی گئی۔ یاد رہے کہ بشریٰ بی بی توشہ خانہ کیس میں سزا پانے کے بعد سب جیل قرار دی گئی بنی گالہ رہائش گاہ میں قید ہے۔ محکمہ موسمیات نے جمعے کے روز اسلام آباد، مری، گلیات اور گرد و نواح میں موسم سرد رہے گا۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں سردی کی شدت برقرار رہنے کی پیشن گوئی ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جمعے کے روز اسلام آباد، مری، گلیات اور گرد و نواح میں موسم سرد رہے گا۔ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں سردی کی شدت برقرار رہنے کی پیش گوئی ہے، جبکہ بالائی بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہنے کی پیش گوئی، جبکہ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں سردی کی شدت برقرار رہنے کا امکان ہے۔ شہر قائد میں 26 فروری بروز پیر کی صبح درمیانی شدت کی بارش کا امکان ہے۔ چیف میٹرولوجسٹ کراچی سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ بارش کا سبب بننے والا مغربی سلسلہ 25 فروری کو بلوچستان کے راستے ملک میں داخل ہوگا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اس دوران معمول سے تیز ہوائیں چلنے کی توقع ہے۔ دیہی سندھ کے ضلع دادو میں درمیانی شدت کی بارش متوقع ہے۔ دوسری جانب ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ شمالی علاقوں میں شدید سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہے گا۔
اسلام آباد اور گردنواح میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ صبح بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم خشک رہنے کے علاوہ تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں موسم سرد اور خشک، جبکہ بالا علاقوں میں صبح اور رات کے اوقات میں سرد رہے گا۔ گلگت بلتستان اور کشمیر میں موسم سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک، جبکہ شمالی علاقوں میں شدید سرد اور مطلع جزوی ابر آلود رہا۔ اس دوران مالم جبہ میں 3 ملی میٹر اور کوٹلی میں ہلکی بارش ہوئی، جبکہ مالم جبہ میں 1 انچ برف باری بھی ریکارڈ کی گئی۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت لہ -18، کالام -13، استور -9، اسکردو -7، گوپس، ہنزا، مالم جبہ -5، بگروٹ اور کوئٹہ میں -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنے میزبان نمرہ کنول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔